अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो कत्ल भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। तो ये एक किसी शायर ने कुछ कहा था इस बारे में, लेकिन हमने जब इसको अली मिर्ज़ा साहब की एक वीडियो को देखा तो हमें लगा कि ये भी शेर को कुछ ऐसा भी होना चाहिए था। हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं बदनाम, वो तकफीर भी करते हैं तो चर्चा नहीं होता। दरअसल मिर्ज़ा साहब ने एक वीडियो अपनी रिकॉर्ड करवाई और उसके अंदर ये बात कही कि अहले तशय्युअ या शिया किसी की तकफीर नहीं करते। तो हमने जब उनकी ये बात इल्मी किताबी स्टैंडर्ड पे चेक करने की कोशिश की कि असल में शिया इल्म क्या कहता है, शिया काबरीन क्या कहते हैं, शिया असलाफ क्या कहते हैं, शिया उलमा क्या कहते हैं इस बारे में, तो हमने सोचा किताबें तो देखें, क्योंकि ये बंदा ख़ुद को इल्मी किताबी कहता है तो इसकी असल हकीकत क्या है। तो इसके लिए जब हमने इनके शिया के उलमा से रब्ता किया तो हमें जो जो हवाला जात नज़र आए वो हम आपको दिखाते हैं। और इंजीनियर साहब की उस वीडियो का लिंक आप डिस्क्रिप्शन में यूट्यूब लिंक के ज़रिए से उस डिस्क्रिप्शन में मुलाहिज़ा कर सकते हैं कि जिस वीडियो पे हम रिव्यू दे रहे हैं। तो जो हवाला जात हमारे हाथ लगे तकफीर और शिया के हवाले से, तो वो आज हम आपके सामने शेयर करने जा रहे हैं कि किस तरीके से हमारे अहले तशय्युअ भाई जो हैं वो किस तरीके से उनके अकाबरीन ने किस किस की तकफीर कैसे कैसे की हुई है। तो पहला हवाला ज़रा मुलाहिज़ा कीजिए अपनी स्क्रीन के ऊपर, आप देख रहे होंगे ये किताब है हक़्क़ुल यक़ीन, जो कि अल्लामा सैयद मोहम्मद बाक़िर मजलिसी रहमहुल्लाह की तरफ से लिखी गई और इसका उर्दू तर्जुमा ही आपके सामने इस वक्त हम लगा रहे हैं। इसमें आप देख सकते हैं कि उन्होंने क्या लिखा है, हम उसको पढ़ भी देते हैं, आप अपनी स्क्रीन पर भी मुलाहिज़ा कर रहे होंगे। लिखते हैं कि शेख मुफीद ने किताबुल मसाइल में कहा है कि इमामिया का इस पर इत्तफ़ाक़ है। ठीक है, इत्तफ़ाक़ या इजमा एक ही बात समझ लें। इत्तफ़ाक़ है कि जो शख्स इमामों में से किसी एक इमाम की इमामत का से इनकार करे, उनकी अताअत के फ़राइज़ में से किसी चीज़ से इनकार करे जिसको खुदा ने उस पर वाजिब किया, तो वो काफिर है और गुमराह है और जो जहन्नम में हमेशा रहने का मुस्तहिक़ है। दूसरे मकाम पर इरशाद हुआ और आगे भी मज़ीद चीज़ें खोली हैं कि जो अहले बिदअत हैं वो भी सब के सब काफिर हैं और इमाम पर लाजिम है कि उनसे तौबा कराए। इसी पेज के अंदर आप मज़ीद चीज़ें देख सकते हैं कि जो शख्स हज़रत जनाब अमीर अलैहिस्सलाम से जंग करे वो काफिर है। इस पर फ़िरक़ा हक़्क़ा इमामिया का इजमा दलील है, उनका इजमा हुज्जत है। नीज़ हम ये जानते हैं कि जो शख्स हज़रत अली अलैहिस्सलाम से जंग करता है वो हज़रत की इमामत का मुनकिर होगा, उनकी इमामत का इनकार कुफ़र है, जिस तरह इनकार नबूवत कुफ़र है, क्योंकि इस बारे में दोनों मुदाखलत एक तरह की है। लिहाजा बहुत सी हदीसों से इस बारे में इस्तदलाल है। आप ये देख सकते हैं कि इस हवाले के अंदर हक़्क़ुल यक़ीन का अल्लामा मजलिसी का जो हवाला हमने आपको दिखाया, इस हवाले के अंदर तो वो इमाम से जंग करने वाले से या उनसे इख्तिलाफ़ करने वाले के ऊपर भी कुफ़र का फ़तवा लगा रहे हैं। तो अब आप ख़ुद सोच लें कि ये क्या तकफ़ीर नहीं तो और क्या है। क्या मौला अली अलैहिस्सलाम ने ये काम किया? बिल्कुल ये काम नहीं किया, लेकिन इमामिया शिया मज़हब ये काम कर रहे हैं और अली मिर्ज़ा जैसे लोग इस चीज़ से नावाकिफ़ हैं या अपनी इल्मी ज़ुबान में जाहिल कह लें। दूसरा हवाला भी ज़रा दिल थाम के मिर्ज़ा साहब और अहले तशय्युअ भाइयों ज़रा गौर से सुनिएगा। दूसरा हवाला है एतक़ादात का, वो आपकी स्क्रीन पर भी मुलाहिज़ा आप कर सकते हैं। ये भी बहुत मशहूर आलिम दीन है, अबू जाफ़र मोहम्मद बिन अली अल-मारूफ़ शेख सदूक़। अब आप ये सोच लें कि शेख सदूक़ साहब का हवाला हो और मिर्ज़ा साहब और अहले तशय्युअ से जाहिल कैसे हो सकते हैं। ये यहाँ पर भी आप हवाला देख सकते हैं कि अंबिया कौमा आइम्मा और मलाइका की इस्मत के मुतल्लिक़ क्या अक़ीदा है। इसके अंदर भी वो उन लोगों की तकफ़ीर किस तरीके से करें वो आप सारा पढ़ सकते हैं।
اس چیز کو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے وہ آپ خاص طور پہ پڑھیے گا. جس شخص نے ان حضرات کی عصمت کا کسی حال میں بھی انکار کیا وہ ان کے مرتبے اور شان سے جاہل ہے. جو ان سے جاہل ہے، ان کی معرفت نہیں رکھتا، وہ کافر ہے. ہم یہ عقیدہ بھی رکھتے ہیں. تمام بزرگوار ابتدا سے انتہا تک معصوم ہے. آگے بھی آپ پڑھ سکتے ہیں. تو دوسرا اعتقادات کا حوالہ بھی آپ نے ملاحظہ کر لیا کہ شیخ صدوق صاحب بھی، ٹھیک ہے، شیخ صدوق بھی کس طریقے سے ان لوگوں کی تکفیر کر رہے ہیں. شیخ صدوق بھی تکفیر کر رہے ہیں ان لوگوں کی، ان کو کافر کہہ رہے ہیں جو کہ ائمہ کو بھی معصوم نہیں سمجھتے، یا ان سے خطا ہونے کو، سرزد ہونے کو کیا سمجھتے ہیں. تو یہ بھی آپ نے حوالہ دیکھا. پھر اس سے اگلا حوالہ بھی ذرا دل تھام کے دیکھیے. یہ شیخ طوسی کا حوالہ ہم ابھی آپ کے سامنے ملاحظہ آپ کر سکتے ہیں. اس کے اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں جہل بالامام کفر، آپ سارا پڑھ سکتے ہیں. اس کے اندر بھی ہم ذرا شارٹ کریں ویڈیو، اس کے اندر بھی کفر کا فتویٰ لگایا. پھر اس سے اگلا حوالہ، ٹھیک ہے، اوائل المقالات کا. اس کے اندر بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کس طریقے سے انہوں نے اس کے اوپر اتفاق یا اجماع نقل کیا ہے. ٹھیک ہے، اوائل المقالات کس کی ہے؟ شیخ مفید کی. ٹھیک ہے، اس میں بھی آپ اس کا آغاز بھی ریفرنس کا پڑھ سکتے ہیں، واتفقت الامامیہ. ٹھیک ہے، اور آپ پڑھ سکتے ہیں کہ اس کے اندر بھی انہوں نے اس چیز کے اوپر اجماع یا اتفاق نقل کیا ہے. ٹھیک ہے، کہ جو بھی من انکر امامہ، جو بھی انکار کرتا ہے امامت کا یا اماموں میں سے کسی ایک کا، وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں کہ اس کو انہوں نے فَهُوَ كَافِرٌ ضال مستحق للخلود فی النار لکھا ہے. یعنی کہ وہ بھی جہنم کا، اور ہمیشہ ہمیشہ جہنم کا مستحق لکھا ہے. پھر اسی طریقے سے اگلا حوالہ بھی آپ شیخ خوئی کا بھی آپ اپنی اسکرین پر ملاحظہ کر سکتے ہیں. پھر اس کے اندر بھی انہوں نے اسی طریقے سے ان کے اوپر مسلمانوں پہ کافروں والا حکم لگایا ہے. تو اب یہ اتنے سارے حوالے جو ہم نے آپ کو دکھائے، اس کے بعد بھی کیا کوئی کسر رہ جاتی ہے مرزا صاحب یا وہ اہل تشیع بھائی جو صرف اہل سنت کو ہی تکفیری سمجھتے ہیں کہ جناب کسی نے اگر خلافت کا انکار کیا تو وہ کافر ہو گیا، یا ایسا ہو گیا ویسا ہو گیا. تو آپ یہ چیز دیکھ سکتے ہیں کہ یہ صرف اہل سنت کے اندر نہیں بلکہ اس چیز کا آغاز اہل تشیع بھائیوں کے علماء کی طرف سے کیا گیا. دیکھیں، ہم یہاں پر ان کی تکفیر یا کسی کی تکفیر کو سپورٹ نہیں کر رہے، نہ ہم ان کے علماء کے ان اقوال کی سپورٹ کر رہے ہیں کہ یہ انہوں نے صحیح باتیں لکھی ہوئی ہیں. اور اگر اہل تشیع ان چیزوں کو سپورٹ کرتے ہیں یا اس پہ تقیہ کرتے ہیں تو یہ ان کا اپنا فعل ہے. لیکن بہرحال آج آپ کو دکھانا یہی مقصود تھا کہ اتنے سارے حوالے دیکھنے کے بعد، علمی کتابی ہونے کا دعویٰ کرنے کے بعد بھی اگر لوگ خود کو علمی کتابی کہتے ہیں تو یہ حوالہ جات ہی کافی ہیں ان کو جاہل ثابت کرنے کے لیے، یا یہ بتانے کے لیے کہ تکفیر کا بازار اہل تشیع کے اکابر علماء میں سے بھی لوگوں نے گرم کیا ہوا ہے. اور اس کے اندر جو سب سے پہلا حوالہ تھا نا، وہ میں بھول گیا آپ کو بتانا، وہ آپ دوبارہ ذرا اسکرین پر آپ کے حوالہ لگاتے ہیں. جو ہم نے شروع میں ایک حوالہ لگایا تھا نا آپ نے وہ پڑھا بھی، اور ہم آپ کو اس کو دوبارہ ذرا ریوائز کروا دیں. اعتقادات کا حوالہ جو شیخ صدوق کی کتاب کا ترجمہ ہوا ہے، اور یہ ترجمہ ہوا ہے البلاغ المبین سے. یہ حوالہ ہمیں دوبارہ پڑھنا اس لیے پڑھ رہا ہے یہاں پر کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ پرانے علماء تھے اور ان کی باتیں تھیں. تو بھائی اس کتاب کا ترجمہ آپ نے پتہ ہے کس نے کیا؟ وہ آپ کے سامنے ہم ادارے کا موقف بھی سامنے لگا رہے ہیں. اس کتاب کا ترجمے کے بارے میں وہ لکھتے ہیں کہ ہم نے اس کتاب کے ترجمے کے سلسلے میں مولانا محمد شفا نجفی، مولانا سید عباس موسوی، مولانا محمد امین شہیدی، ٹھیک ہے، امین شہیدی آج کے عالم ہیں، اسی طریقے سے محی الدین کاظم اور مولانا آفتاب جوادی دامت برکاتہم کی قابل قدر مسائی جمیلہ شامل ہے، یعنی اس کے ترجمے کے اندر. تو آپ خود اب یہ ریفرنس بھی آپ پڑھ چکے اعتقادات کتاب کا کہ آج کے جو بھی ان کے علماء ہیں وہ بھی اس چیز کو کس طریقے سے سپورٹ کر رہے ہیں تکفیر کو. لیکن جب یہ ٹی وی چینلز پر مختلف جگہوں پر آتے ہیں تو یہ ان کی زبان کیا ہوتی ہے، جب مجلسوں میں جاتے ہیں تو کیا ہوتی ہے، جب ان کی پرسنل مجلسیں ہوتی ہیں تو اس کے اندر ان کی زبان کیا ہوتی ہے.
تو اللہ کریم شیعہ سنی دونوں کو مل کر ان تکفیری بازاروں سے نجات حاصل کرنے والا بنائے اور ان کو آپس میں مسلمان بن کے رہنے والا بنائے، بجائے اس کے کہ آج یہ ایک دوسرے کے اوپر امامت کے مسئلے کے اوپر کسی کی تکفیر کر رہے ہوں، کہیں خلافت کے مسئلے کے اوپر کسی کی تکفیر کر رہے ہوں۔ اللہ کریم ان لوگوں کو ہدایت دے۔ تو یہی آپ کو دکھانا تھا کہ کس طریقے سے یہ لوگ تکفیر کر رہے ہیں۔ اور ہاں، جاتے جاتے اگلی کوشش کریں گے نشستوں کے اندر کسی کے اندر ایک اور ان کا بہت بڑا تکفیری ملا آج کل آپ نیٹ کے اوپر دیکھ رہے ہوں گے، اللہ یاری، حسن اللہ یاری، وہ اس کے بارے میں بھی بتائیں گے کہ کس طریقے سے اس کی کیا جہالتیں ہیں، اور وہ لوگوں کو اہل تشیع بھائیوں کو دکھائیں گے کہ کس طریقے سے اس نے شیعہ مذہب سے بھی انحراف کیا اور کس طریقے سے شیعوں کے خلاف بھی وہ کس طرح سے کام خلاف کر رہا ہے۔ لیکن بہرحال یہاں پر آج صرف یہ علی مرزا اور تکفیر کے حوالے سے تشیع کا موقف دکھانا تھا۔ اللہ کریم ان سب کو ہدایت دے، ہمیں بھی ہدایت دے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔